ہیلو فرینڈز، السلام علیکم۔ کلاسک اردو ناول چینل پہ میں لے کر آ گئی ہوں آپ لوگوں کے لیے آپ کا فیوریٹ ناول بسات عشق کی ایپیسوڈ نمبر 12۔ چلیں پڑھتے ہیں ناول کی ایپیسوڈ کی جانب۔ پریشے، یار ایک بار پھر سوچ لو، تم جو کرنے جا رہی ہو ٹھیک ہے۔ گاڑی کا دروازہ کھولے کھڑی ہمنا نے تذبذب کے عالم میں پریشے کی جانب دیکھا تھا، جو سوئے ہوئے ادھن کو کندھے سے لگائے گاڑی میں جھکتی اسے پچھلی سیٹ پر لٹا رہی تھی۔ بہت اچھی طرح سے سوچ لیا ہے، ادھن کو ہمیشہ کے لیے کھونے سے بہتر ہے کہ اسے چند دن کے لیے خود سے دور کر دوں۔ ویسے بھی صرف 5 دن کی بات ہے، 5 دن بعد میرا آفس میں لاسٹ ڈے ہوگا۔ 5 دن کے بعد ہی ریان کینیڈا سے واپس لوٹے گا، لیکن اس کے لوٹنے سے قبل میں یہ شہر چھوڑ کر جا چکے ہوں گے۔ سنجیدگی سے کہتی وہ ادھن کے ضروری سامان اور کھلونوں سے بھرا بیگ گاڑی میں رکھتی خود بھی پیسنجر سیٹ پر بیٹھ گئی تھی۔ ہمنا نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے ہوئے گاڑی اسٹارٹ کی۔ ادھن رہ لے گا تمہارے بغیر؟ گاڑی کو سڑک پر ڈالتے ہوئے اس نے اچٹتی سی نگاہ برابر بیٹھی پریشے پر ڈالی۔ کبھی اکیلا چھوڑا نہیں ہے اس کو، خاص طور پر رات کو، اسے عادت ہے میرے ساتھ سونے کی۔ جانتی ہوں اس کے لیے مشکل ہوگی، لیکن مجبوری ہے کیونکہ اس کی پڑھائی کا حرج ہو رہا ہے۔ نئے اسکول کی طرف سے ہاسٹل کی آپشن ہے، لیکن ادھن بہت چھوٹا ہے، اسے ہاسٹل میں نہیں چھوڑ سکتی میں۔ تبھی تمہاری خالہ کے گھر کا انتخاب کیا ہے۔ آئی ہوپ 5 دن کے لیے ادھن کی ذمہ داری لینا انہیں گراں نہیں گزرے گا۔ جاب ختم ہوتے ہی میں لاہور شفٹ ہو جاؤں گی، ایک دو جگہ بات کی ہے۔ امید ہے ادھن کے اسکول کے قریب ہی کوئی گھر رینٹ پر مل جائے گا۔ تھوڑی بہت سیونگس ہیں میرے پاس، ان سے 2-3 ماہ گزارا ہو جائے گا، تب تک کوئی نئی جاب ڈھونڈ لوں گی میں۔ وہ سب طے کیے بیٹھی تھی۔ ریان کو کینیڈا گئے 10 دن ہو چکے تھے۔ ان 10 دنوں میں ان کی پروڈکٹ کا کام کافی حد تک نمٹ چکا تھا، آرڈرز ریڈی تھے اور ڈسپیچنگ کے مراحل میں تھے۔ ساتھ ہی پریشے نے ادھن کے اسکول میں بات کر کے ادھن کا ٹرانسفر اسی اسکول کی لاہور کی برانچ میں کروا دیا تھا۔ سوچ لو یار، کہیں بعد میں پچھتانا نہ پڑے تمہیں۔ ایک بار پہلے بھی یہ تجربہ کر چکی ہو تم، جو کافی خراب رہا تمہارے لیے۔ اپنا شہر تو پھر اپنا ہی ہوتا ہے، یوں سب کچھ ختم کر کے کسی نئی جگہ جا کر پھر سے زندگی کو شروع کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہمنا نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ پریشے کی درخواست پر ہی وہ اور پریشے ادھن کو لاہور چھوڑنے جا رہی تھیں۔ ہمنا کی بات پر پریشے کی نگاہوں کے سامنے کراچی میں گزرا وہ 1 سال لہرایا، جو اس کی زندگی کا تلخ ترین سال ثابت ہوا تھا۔ ریان کے گھر سے نکل کر وہ کراچی آ گئی تھی۔ کچھ عرصہ لگا تھا اسے جاب اور گھر ڈھونڈنے میں۔ جاب بہت معمولی سی تھی، تبھی ایک پسماندہ علاقے میں کم رینٹ پر گھر لیا تھا اس نے، لیکن وہاں ارد گرد رہنے والے لوگ عجیب قماش کے تھے۔ ایک اکیلی عورت کو دیکھ کر مردوں کی رائے ٹپکنے لگتی ہے۔ اس نے بھی بہت سے مردوں کی چھید کرتی نگاہوں کو برداشت کیا تھا، اور پھر ایک رات آفس سے واپسی پر کچھ ڈکیتوں نے اسے روک دیا تھا۔ اسے اس کا فون اور پاس موجود نقد رقم چھیننے کے بعد پریشے کو دیکھ ان کی نیت میں فتور آ چکا تھا۔ ان کی نگاہوں کی خباثت یاد کرتی وہ آج بھی کانپ جاتی تھی۔ سچ چکر کہ اس روز وہاں ایک نیک دل کا انسان کا گزر ہوا تھا، جس نے اسے ان غنڈوں سے بچاتے ہوئے بحفاظت گھر پہنچایا تھا، ورنہ آج شاید وہ زندہ ہی نہ ہوتی۔ اسے ٹھیک ایک ماہ بعد اس کے باس نے اسے آفس سے نکال دیا تھا، صرف اس وجہ سے کہ باس کے اپنی ایک امپلائی کے ساتھ زبردستی کرنے پر وہ اس لڑکی کے حق میں بولی تھی، اور وہ جاب سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ تبھی اسے علم ہوا تھا کہ ریان شاہ اپنا تمام تر بزنس وائنڈ اپ کر کے ہمیشہ کے لیے کینیڈا شفٹ ہو چکا ہے، اور اس خبر نے اس کی مشکل کو کافی حد تک آسان کیا تھا۔ 5 ماہ کے ادھن کو ہمراہ لیے وہ واپس اسلام آباد لوٹ آئی تھی۔ یہاں اس شہر میں اپنے پن کا احساس ہوتا تھا۔ چند دن بعد اخبار میں ایس ٹی کمپنی میں ویکنسی کا ایڈ دیکھا تھا اس نے، اور فوراً اپلائی کر دیا تھا۔ خوش قسمتی سے اس کی سلیکشن ہو گئی تھی، اور اب تک وہ یہیں جاب کر رہی تھی۔ سیلری پیکج بھی اچھا تھا، تبھی مناسب ایریا میں فلیٹ رینٹ پر لیتی وہ وہاں شفٹ ہو گئی تھی۔ بالآخر زندگی ایک ڈگر پر چل نکلی تھی، اور اس سب میں بڑی سپورٹ اس کے لیے اس کے کولیگس تھے۔ ایس ٹی کمپنی میں باس سے لے کر جونیئرس تک سب بہت سلجھے ہوئے تھے۔ خصوصاً ہمنا کا ساتھ ملا تھا اسے، جس نے ہر مشکل وقت میں اسے اپنے ہونے کا یقین دلایا تھا۔ لیکن اب ریان شاہ کی واپسی نے ایک بار پھر اسے در بدر ہونے پر مجبور کر دیا تھا۔ کہاں کھو گئی ہو، تم سے بات کر رہی ہوں، اسے سوچوں میں گم دیکھ کر ہمنا نے اسے کندھا ہلایا تو وہ چونکی۔ ہاں بولو، کیا کہہ رہی تھی؟ اس کے بعد پر ہمنا نے تعصب سے اسے دیکھا، جو غائب دماغ سے لگ رہی تھی۔ میں یہ کہہ رہی تھی کہ اپنی یہ ضد اور ایٹیٹیوڈ چھوڑ کر ایک بار مثبت انداز میں سوچ کر دیکھو۔ ریان شاہ اتنا بھی برا نہیں ہے یار، جتنا تم اسے سمجھتی ہو۔ اسے بھاگنے کے بجائے اس کے ساتھ بیٹھ کر اپنے اختلافات کو حل کرو، شاید اس سے زندگی آسان ہو جائے۔ اس کے ہر انداز سے تمہارے لیے محبت ایک عجب سی شدت جھلکتی ہے، تو پھر تم کیوں اس سے دور جانے کی کوششوں میں لگی ہو؟ اسے ایکسیپٹ کرنے سے نہ صرف تم پرسکون ہو جاؤ گی، بلکہ ادھن کا مستقبل بھی سیف ہو جائے گا۔ ہمنا نے بہت نرم لہجے میں اسے مشورہ دیا تھا، جس پر استضائیہ مسکراہٹ نے پریشے کے لبوں کا احاطہ کیا۔
مرد کی فطرت ہے لا حاصل کے پیچھے بھاگنا، اس کی یہ محبت، اس کا یہ جنون صرف تب تک ہے جب تک میں اسے حاصل نہیں ہو جاتی۔ کہ میں نے اسے اپنی ذات تک رسائی دی تو وہ پھر سے کسی اور لیزا کے سنگ زندگی جینے کے خواب دیکھنے لگے گا، کیونکہ ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے۔ لیکن اس بار میں اس شخص کی خاطر اپنی ذات کو بے مول نہیں کر سکتی۔ اتنی آزاد نہیں ہوں میں کہ وہ جب چاہے میرے قریب آئے اور جب چاہے مجھے دھتکار کا کسی اور کے جانے متوجہ ہو جائے۔ اگر میرے ہوتے ہوئے بھی اسے کسی اور کی ضرورت محسوس ہوتی ہے تو پھر مجھے وہ بٹا ہوا شخص نہیں چاہیے جس کے جذبات میرے لیے مخلص ہی نہیں ہے۔ اس انگویلی سے کہتی بات ہی ختم کر گئی تھی۔ ہمنا کی نگاہوں میں ہمدردی اتری۔ اگر برا نہ مانو تو ایک بات پوچھوں، جہاں تک مجھے تمہاری سٹوری پتا ہے تمہارے اور ریان کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا نا، پھر ایسا کیا ہوا کہ تمہیں اسے گھر چھوڑنا پڑا؟ ریان کے لیے تمہاری محبت یا نفرت نے کیوں بدلی کہ تم در بدری کی سزا قبول کرنے کو تیار ہو لیکن اس کے ساتھ رہنے پر آمادہ نہیں ہو؟ ہمنا نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا تھا کہ کہیں وہ اس سوال پر برا نہ مان جائے، جبکہ اس کی بات پر پریشے کے کچھ پرانے زخم ادھڑے تھے جن سے لہو رسنے لگا تھا۔ بہت دشوار تھا ماضی کا وہ حصہ یاد کرنا جس نے زندگی کو اتنا تلخ بنا دیا تھا۔ اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں نگاہیں الجھائے اس نے خود کو تیار کیا تھا ماضی کے پنوں سے پردہ اٹھانے کے لیے۔ ریان کے سنگ گزرا وہ ایک ماہ اس کی زندگی کا خوبصورت ترین وقت تھا۔ اسے اپنانے کے بعد ریان کے جذبات مزید زور آور ہو چکے تھے، جبکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کی محبت کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ ہواؤں میں اڑنا کسے کہتے ہیں؟ یہ تب کوئی پریشے ریان شاہ سے پوچھتا۔ عشق اپنی آخری حدوں کو چھونے لگا تھا اور ان دونوں کو ایک پل بھی ایک دوسرے کے بغیر رہنا کٹھن لگنے لگا تھا۔ پریشے کی ہنسی، اس کی کھلکھلاہٹیں اس گھر میں گونجنے لگیں تھیں اور اسے ریان کی محبت کے باعث دن بدن نکھرتے دیکھ کر شاہینہ بیگم جیسے پھر سے جی اٹھی تھیں۔ ریان باقاعدگی سے ان کا چیک اپ کروا رہا تھا، میڈیسنز جاری تھیں اور تبھی ڈاکٹر نے یہ امید افزا خبر سنائی تھی کہ ان کی رپورٹس میں کافی بہتری آئی ہے۔ ان کے اندر کا سکون اور خوشی ان کے ول پاور کو مضبوط کر رہی تھی، جس سے ان کی ریکوری کے چانسز بڑھ چکے تھے، اور ریان کے لیے یہ خبر زندگی کی نئی نوید لائی تھی جس کے لیے وہ پریشے کا بے حد شکر گزار تھا، کیونکہ پریشے ہی وہ واحد وجہ تھی جس کی بدولت ماں کے اندر جینے کی امنگ بیدار ہو چکی تھی۔ زندگی کے ان دنوں سے حسین رنگ چراتی ریان کے خطبہ سے شرشار اٹکھیلیاں کرتی پریشے کو پچھلے چند دن سے طبیعت خرابی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ پہلے پہل تو اسے اپنا وہم جانا، لیکن پھر اس بات کو سنجیدہ لیتی وہ کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرنے کا سوچ رہی تھی۔ فی الحال اس نے ریان سے اپنی گرتی طبیعت کے متعلق ڈسکس نہیں کیا تھا۔ نقاہات اور بیزاریت کا عالم میں ڈاکٹر کے ہاں جانا ملتوی ہوتا جا رہا تھا۔ اپنی بگڑتی طبیعت کی جو وجہ اسے سمجھ آ رہی تھی وہ یقیناً خوش آئند ہوتی، لیکن کنفرمیشن سے قبل وہ کسی کو کچھ بتانے کی ہمت نہیں کر پائی تھی۔ اس روز بھی متلی کے باعث بے حال ہوتی وہ کمرے میں نڈھاس ہی پڑی تھی جب ریان کی کال آئی۔ اسکرین پر چمکتے نمبر کو دیکھتے ہوئے ایک الوہی سی مسکان نے پریشے کے ہونٹوں پر ڈیرا جمایا۔ کال ریسیو کرتی وہ اس سے بات کرنے لگی تھی کہ ان کی روٹین بن چکی تھی دن میں 2 سے 3 بار کال پر بات کرنا تاکہ دوری کا احساس کچھ تو کم ہو۔ یوں ہی بات کرتے کرتے وہ کب سے سنائی دیتی کہ اسے نسوانی آواز سے پریشے بری طرح چونکی۔ ہائے ریان، کوئی لڑکی بڑی بے تکلفی سے کہتی پرجوش ریان کے سمت آئی تھی۔ ہیلو لیزا، ویلکم بیک، ریان کے خوشگوار لہجے میں کہی گئی یہ بات پریشے کے سر پر ساتوں آسمان گرا گئی تھی۔ تو کیا وہ اس وقت لیزا کے ساتھ تھا؟ لیزا واپس پاکستان آ چکی تھی؟ پریشے کی نگاہوں میں لیزا کا چہرہ گھوما۔ شادی کے اولین دنوں میں اس نے ریان کے فون کے وال پیپر پر لگی لیزا کی تصویر دیکھی تھی اور وہ طرح دار اسٹائلش سے بےحد خوبصورت اور ماڈرن لڑکی پہلی نظر میں ہی اس کے دماغ میں گھر کر گئی تھی۔ اسے پہلی بار دیکھا پریشے کو اس پر رشک آیا تھا کہ بلا شبہ ریان کی پسند لاجواب تھی۔ کئی بار دل ہی دل میں لیزا کے ساتھ اپنا موازنہ بھی کیا تھا اس نے اور پھر خود پر ہی ہنس دی تھی۔ کہاں لیزا اور کہاں وہ زمین تھی اور لیزا آسمان۔ ریان شاہ جیسے شاندار بندے کے ساتھ لیزا ہی سوٹ کرتی تھی۔ یہ اعتراف تکلیف دہ ضرور تھا لیکن سچ پہ مبنی تھا، اور ان دنوں اس نے ریان کے ساتھ کی دعائیں مانگنا بھی چھوڑ دیا تھا کہ اسے یہ ناممکن لگتا تھا۔ اگر ایسا ہو بھی جاتا تو اس کا وجود مخمل میں ٹاٹ کے پیون کے مزداق ہوتا۔ البتہ ریان کے اپنی جانب متوجہ ہونے سے لے کر اپنے رشتے کو نام دینے تک کے عرصے میں وہ خود ترسی کی اس کیفیت سے نکل آئی تھی۔ اس شخص نے اسے یہ احساس دلایا تھا کہ وہ اس دنیا کی سب سے خوش نصیب لڑکی ہے، اور شاید وہ اس خوش فہمی میں مبتلا رہ کر ساری زندگی گزار دیتی اگر آج لیزا کی آواز نہ سن لیتی۔ ہیلو پریشے، آر یو دیئر؟ لیزا سے فارغ ہوتا وہ فون کال پر پریشے کو مخاطب کر رہا تھا جو اس کی لیزا کے ساتھ موجودگی کا سوچ کر ہی ساکت ہو چکی تھی۔ ہاں میں بعد میں بات کرتی ہوں۔
اس کی آنکھوں میں پھیلتی دھندلی چادر دبیز ہونے لگی تھی، جبکہ حلق میں اٹکتا آنسوں کا گولا کچھ بولنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ تبھی بمشکل لہجے کی نمی پر قابو پاتی وہ تیزی سے فون کاٹ گئی تھی۔ شاید اس کے وجود میں ہوتی تبدیلی تھی، یا پھر ریان کے لیے اس کے جذبات اتنے شدید ہو چکے تھے کہ اسے منسلک کسی لڑکی کا نام سننا اسے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ رہ رہ کر اس کے ذہن میں ریان کی وہ خوشی سے بھرپور آواز گونج رہی تھی جہاں وہ لیزا کو ویلکم کہہ رہا تھا۔ پریشا نے سختی سے آنکھیں میچیں تو کئی آنسو پلکوں کی باڑ پھیلانگتے دھکے میں جذب ہوئے۔ کہنے کو چھوٹی سی بات تھی، لیکن وہ چھوٹی سی بات اسے کس قدر اذیت دے رہی تھی یہ فقط وہی جانتی تھی۔ اس رات وہ بہت خاموش تھی۔ اس کے سنجیدگی بھرے رویے، عجیب رویے کی وجہ کئی بار پوچھی تھی ریان نے، لیکن اس نے ایک لفظ تک منہ سے نہیں نکالا تھا۔ اس کی طرف سے میری تکلیف کی شکایت اسی سے کیسے کرتی، اور کیا کہتی اسے کہ اس کا لیزا سے ملنا اس کے کرب کی وجہ ہے، جبکہ لیزا کے متعلق اپنے جذبات تو وہ پہلے دن سے اس پر آشکار کر چکا تھا۔ پریشا کو اس کے پروپوزل کے وقت کہے گئے الفاظ آج بھی یاد تھے، جن میں اس نے بتایا تھا کہ وہ صرف لیزا کی خاطر اس کے ساتھ کانٹریکٹ میرج کر رہا ہے، کیونکہ لیزا چند ماہ کے لیے کورس کے سلسلے میں لندن جا رہی تھی اور وہ ماں کی خواہش کو ادھورا نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ تو کیا اسے صرف استعمال کیا گیا تھا؟ لیزا واپس آ چکی تھی، یعنی ریان کی زندگی میں اس کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ پریشا کو کانٹریکٹ پیپر پر لکھی تاریخ یاد آئی، صرف 15 دن باقی تھے اس کانٹریکٹ کے ختم ہونے میں۔ 6 ماہ کا عرصہ ریان کے سنگ گزار چکی تھی وہ، اور اب ریان کے دل پر راج کرنے والی اصل مالکن لیزا لوٹ آئی تھی۔ تو کیا اب اس کا اور ریان کا رشتہ ختم ہونے جا رہا تھا؟ پریشا کو اپنا آپ اس پل کسی ٹیشو پیپر سے بھی زیادہ حقیر لگا تھا۔ وہ شدید خود اذیتی میں مبتلا تھی جب بیڈ روم میں ایک جانب رکھے صوفے کم بیڈ پر لیپ ٹاپ پر مصروف ریان نے اسی گہری خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ پریشا پانی دینا ذرا، ریان کی آواز اسے سوچوں کے چنگل سے نکال گئی۔ اس نے ذرا سا رخ موڑ کر بڑے نامحسوس انداز میں آنکھوں کے کناروں پر آئینہ میں صاف کی تھی، جسے ریان نے بغور دیکھا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر پڑے جگ سے پانی گلاس میں اڈیلتی وہ ریان کے قریب چلی آئی۔ گلاس اسے تھماتے ہوئے واپسی کے لیے پلٹی تھی جب ریان نے سرعت سے گلاس ٹیبل پر رکھتے اس کی کلائی تھام کر جھٹکا دیا تو اس کی آغوش میں آن سمائی تھی۔ پریشا ایک پل کو سٹپٹائی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ کس بات پر خفا ہو؟ بغور اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے ریان نے سوال کیا۔ وہ فوراً نفی میں سے ہلاتی نگاہیں چرا گئی کہ اپنے دل کی کیفیت کے آیا ہونے سے خوف زدہ تھی وہ۔ ادھر دیکھو میری طرف، اسے یوں نگاہیں چراتے دیکھ کر ریان نے بہت نرمی سے انگلی اس کی ٹھوری تلے ٹکاتے ہوئے اس کا چہرہ اٹھایا، پھر ہاتھ بڑھاتے اس کی آنکھوں کے کنارے آن ٹھہری نمی کو انگلی کی پور پر چن لیا۔ کوئی تو بات ہے جو ان آنکھوں میں نمی کا سبب بنی ہے۔ کیا ہوا پریشے، کسی نے کچھ کہا ہے؟ ماں نے، کسی ملازم نے، یا میری کوئی بات بری لگی ہے؟ وہ بڑی توجہ اور محبت سے اسے دیکھتا اس کے رخسار کو سہلاتا پوچھ رہا تھا۔ اس کے لہجے کی اس نرمی پر پریشے کا مزید دل بھر آیا۔ کیسے رہ پائے کہ اس محبت بھرے لہجے کے بغیر؟ اسی خیال نے اسے بری طرح رونے پر مجبور کیا تھا۔ تبھی اس کی گردن میں منہ چھپاتی وہ ضبط کھوتے ہوئے سسک اٹھی تھی۔ ریان نے گہری سانس بھرتے ہوئے اس کے آنسوؤں سے اپنی شرٹ کو بھیگتے ہوئے محسوس کیا تھا، لیکن کچھ بولا نہیں تھا۔ جانتا تھا جب تک وہ اپنے دل کی گھٹن آنسوؤں کے ذریعے نہیں نکال لے گی تب تک کچھ بتائے گی نہیں۔ تبھی چپ چاپ اس کی پشت ہلاتا اس کے بالوں پر لب رکھ گیا تھا۔ اب اگر رونے کا سیشن ختم ہو گیا ہو تو اس بن بادل برسات کی وجہ ڈسکس کر لیں۔ دل کھول کر رو لینے کے بعد جب وہ شرمندہ سے انداز میں پیچھے ہٹی، اس کی گوشت سے اٹھنے لگی تو اس کی اس کوشش کو ناکام بناتے اس گرد محبت پر حصار قائم کرتے لہجے میں ہلکی سی شرارت لیے ریان نے اس کی بھیگی نگاہوں کے جانب اشارہ کیا تھا۔ جواباً پریشانی شکایتی نگاہ اس پر ڈالی جو اس کے بولنے کا منتظر تھا۔ طبیعت ٹھیک نہیں تھی میری، بخار رہا سارا دن جس سے میں بھی درد تھا، شاید اس سے یہ دل بھر آیا۔ چہرے پر ہاتھ پھیر کر آنسو خشک کرتی وہ بہانہ بنا گئی۔ آر یو شیور؟ ابرو اٹھا کر اسے دیکھتے ہوئے اس کی پیشانی پر ہاتھ لگا کر چیک کرتا وہ مشکوک سے لہجے میں بولا، لیکن اس کے جسم کی بڑھتی حرارت واقعی بخار کی تصدیق کر گئی تھی۔ چلو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، اس کا ہاتھ تھام کر اٹھاتا وہ گاڑی کی کیز لیتا خود بھی اپنی جگہ سے اٹھا۔ نہیں میرا مطلب، اتنی رات ہو گئی ہے، 1 بج رہا ہے، اس وقت کہاں ملے گا ڈاکٹر؟ وہ ایک دم بوکھلاتی ہوئی اس کا بازو تھام گئی۔ اس سوسائٹی میں تمہارے شوہر کا اتنا نام اور مقام تو ہے کہ اس کی ایک کال پر رات کے اس پہر بھی شہر کا بہترین ڈاکٹر تمہارے چیک اپ کے لیے آ جائے گا۔ وہ بات مکمل کرتا کوٹ پہننے لگا تھا۔ لیکن میں نے کچھ دیر پہلے میڈیسن لی ہے نا، اب اتنی جلدی دوبارہ میڈیسن نہیں لے سکتی، صبح چلی جاؤں گی ڈاکٹر کے پاس۔ پریشانی نے فوراً گڑبڑاتے ہوئے اسے مخاطب کیا، اور صبح تک اس طبیعت خرابی کے باعث تم رو رو کر دریا بہا دو گی، رائٹ؟
اپنی آنکھوں کی حالت دیکھو ذرا، کنارے ایسے سوج چکے ہیں جیسے سارا دن رونے کا شکل پورا کرتی رہی ہو۔ ریان کی بات پر اس نے بے ساختہ نگاہیں چرائی تھیں کہ اس کی بات بالکل درست تھی۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ جب مزید کوئی بہانہ نہ ملا تو وہ تیزی سے اس کے سامنے سے ہٹتی بستر میں آن چھپی تھی۔ ریان نے خپا سی نگاہ اس کے گٹری بنے وجود پر ڈالی، پھر ٹیبل پر جھکتا لیپ ٹاپ آف کرتا ڈریسنگ روم میں گھس گیا۔ پریشان آنکھوں سے ذرا سا بازو ہٹا کر اسے دیکھا تھا جو سادہ سے ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس ڈریسنگ روم سے نکلتا بیڈ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ ٹیبل لیمپ آف کرتا وہ پریشے کے برابر دراز ہوا تو پریشے نے ایک انجانا سا سکون اپنے وجود میں اترتا محسوس کیا، اور یہ سکون مزید گہرا تب ہوا جب اس نے استحاق بھرے انداز میں پریشے کو کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے اس کا سر اپنے بازو پر رکھا تھا۔ اس کے لبوں کی سرسراہٹ اپنے بالوں پر محسوس کرتی وہ تمانیت سے آنکھیں مون گئی تھی کہ آج اس پل تو وہ شخص اس کا تھا نا۔ جی تو جناب، اب تک کے صرف اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ چل ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور بیل آئکن کو بھی پریس کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔